बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि भारत में इस वक्त 27 आज़ादी की तहरीकें हैं और ये 27 तहरीकें वो हैं जो रजिस्टर्ड हैं, जो मुसल्लह हैं, जिन्होंने अपनी फ़ौजें बनाई हुई हैं आज़ादी के हसूल के लिए। और इस वक्त मोदी सरकार जिस डायरेक्शन में जा रही है उससे साफ नज़र आ रहा है कि इन 27 की 27 तहरीकों ने आज़ादी हासिल कर लेनी है और भारत के बड़े आराम से 28-30 टुकड़े हो जाने हैं। क्योंकि एक तरफ तो चीन भारत से इलाकों पर इलाके कब्जा करता जा रहा है और भारत अभी तक चीन की मिन्नत समाजत ही करता जा रहा है, उस पर एक अलग वीडियो बनाएंगे। लेकिन भारत के अंदर से जो भारत के टुकड़े हो रहे हैं उस पर मोदी सरकार को सोचना चाहिए कि ये आवाज़ें क्यों उठ रही हैं। ये आवाज़ें मोदी सरकार के उन कवानीन की वजह से उठ रही हैं। वैसे तो ये तहरीकें बड़ी पुरानी तहरीकें हैं, लेकिन अब ये जोर इसलिए पकड़ चुकी हैं क्योंकि अब तक तो भारत सेक्युलर इंडिया के नाम पर अक़लियतों को बेवकूफ़ बनाता रहा, लेकिन मोदी सरकार के इक़्तिदार में ये खुलकर सामने आ चुके हैं। मुसलमानों पर तो इन्होंने मज़ालिम की इंतहा कर दी है। उस हवाले से हम आपको डिटेल्ड वीडियो बनाकर बता चुके हैं कि किस तरह से इस वक्त दुनिया से बुलडोज़र्स मंगवाए जा रहे हैं, क्योंकि भारत में बुलडोज़र्स कम पड़ गए हैं मुसलमानों के घरों और उनके कारोबार को मसमार करने के लिए। और वहाँ पर मुसलमानों को पसमानदा कहा जाता है और वो वाकई में पसमानदा है, क्योंकि भारत में मुसलमानों की आबादी 30 करोड़ से भी ज़्यादा है और उन्हें खुलकर जुम्मे की नमाज तक नहीं पढ़ने दी जाती। वो कुर्बानी नहीं कर सकते, वो अपनी रसूमात अदा नहीं कर सकते। उनसे कहा जाता है कि अगर भारत में रहना है तो हिंदू मज़हब को तस्लीम करना होगा, वरना चले जाओ बांग्लादेश, वरना चले जाओ पाकिस्तान। और इस पर भारतीय तज्जिया निगारों का कहना है कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो भारत के अंदर एक और पाकिस्तान बनेगा, क्योंकि ये मुल्क मुसलमानों का भी उतना ही मुल्क है जितना कि हिंदुओं का है। लिहाजा ये कहीं भी नहीं जाएंगे, ये उसी तरह आज़ादी हासिल करेंगे जिस तरह के पाकिस्तान ने हासिल की थी। तो मुसलमानों की आबादी 30 करोड़ होने के बावजूद उनकी तरफ से कोई ख़ास एहतजाज सामने नहीं आता, लेकिन सिखों की आबादी सिर्फ वहाँ पर 2 से 3 करोड़ है और उन्होंने मोदी की नाक में दम कर रखा है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि खालिस्तान का नारा अब भारतीय सरकार लगा रही है कि अगर आपने चीन और पाकिस्तान से बचना है तो आपके लिए बेहतर है कि आप एक नया मुल्क, जिसे आप बफर जोन भी कह सकते हैं, अगर आप उस मुल्क को आज़ाद कर लेते हैं, सिखों की बात मान लेते हैं, तो आप 2 फ्रंट वॉर से बच सकते हैं। और ये बात कोई आम आदमी नहीं कर रहा, ये भारतीय सरकार कर रही है। आज की वीडियो में हम आपको इसकी डिटेल बताएंगे और इसके बाद भारत में एक कोहराम बरपा हुआ है। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। नाज़रीन, पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि तमिलनाडु के एक एमपी ने तमिलनाडु की आज़ादी का मुतालबा कर दिया है, यानी किसी आम आदमी ने नहीं, एक एमपी ने मुतालबा किया है। अब उसके बाद ये फर्स्ट पोस्ट की खबर है। पंजाब, खालिस्तान कैन अवर्ट न्यूक्लियर वॉर इन साउथ एशिया, सेज संगरूर एमपी सिमरनजीत सिंह मान। सिमरनजीत सिंह मान भी एमपी हैं और वो कहते हैं कि अगर आप खालिस्तान बना लेते हैं तो आप एटमी जंग से बच सकते हैं। और फिर वो आलमी ताकतों को पैगाम देते हुए कहते हैं कि अगर आपने साउथ एशिया को एटमी जंग से बचाना है तो उसके लिए खालिस्तान का वजूद बहुत ज़रूरी है। नाजरीन, खालिस्तान बड़ी पुरानी आज़ादी की तहरीक है, लेकिन अगर भारत के अंदर कोई खालिस्तान का नाम भी लेता है तो भारतीय मीडिया इतना शोर मचाती है, इतना शोर मचाती है कि उसे गद्दार डिक्लेयर कर दिया जाता है। बरतानिया में, अमेरिका में, कनाडा में बाकायदा खालिस्तानियों के ऑफिसेज हैं, लेकिन भारत के अंदर सिख अगर अपने हकूक़ के लिए एहतजाज भी करें तो भारतीय मीडिया शोर मचा देती है कि ये खालिस्तानी हैं, ये देशद्रोही हैं, ये मुल्क के दुश्मन हैं। उल्टा उनको अपनी सफाइयाँ देनी पड़ती हैं। तो वैसे तो खालिस्तान का नारा कोई नया नारा नहीं है, बड़ा पुराना नारा है, लेकिन इसने मोदी के दौरे इक़्तिदार में इतना ज़ोर क्यों पकड़ा? एक तो 2022 के जो रेफरेंडम थे वो बहुत इम्पॉर्टेंट थे। अमेरिका में, बरतानिया में, इटली में हज़ारों की तादाद में सिख इकट्ठे हुए और उन्होंने खालिस्तान रेफरेंडम में हिस्सा लिया। भारत ने ये रेफरेंडम रोकने के लिए बड़ा ज़ोर लगाया। मोदी ने बोरिस जॉनसन से खुद रब्ता किया। बोरिस जॉनसन ने कहा कि ये उनका हक है, इससे हम उनसे नहीं छीन सकते। और जब ये रेफरेंडम हुए
تو اس تحریک نے مزید زور پکڑ لیا کیونکہ یہ ریفرینڈم کامیاب ہوئے۔ ریفرینڈم کی کامیابی سے کیا ہوتا ہے کہ بھارت ابھی تک تو دنیا کو یہی بتاتا رہا کہ یہ پاکستان کا پروپیگنڈا ہے، 2-4 لوگوں کو اکٹھا کیا ہوا ہے، سکھ تو یہاں بڑے خوش ہیں، وہ کوئی آزادی نہیں چاہتے۔ لیکن جب برطانیہ نے دیکھا کہ یہاں تو ہزاروں کی تعداد میں سکھ اکٹھے ہو گئے ہیں، تو جب ریفرینڈم ہوتا ہے تو آپ کی تحریک رجسٹرڈ ہو جاتی ہے۔ برطانیہ کی، امریکہ کی، کینیڈا کی، اٹلی کی پارلیمنٹس میں یہ تحریک رجسٹرڈ ہو چکی ہے۔ اس کے بعد بھارت نے پروپیگنڈا کیا کہ یہ سب تو پاکستانی تھے، داڑھی مونچھیں لگا کر آئے ہوئے تھے، سکھ بنے ہوئے تھے، اور ایک شخص نے 20 بار ووٹ ڈالا۔ تو برطانیہ کے ایک صحافی نے کہا کہ یہ ہندوستان نہیں ہے، یہ برطانیہ ہے، یہاں پر ایک شخص 2 بار ووٹ نہیں ڈال سکتا۔ پھر بھارت نے ایک بہت بڑی خبر وائرل کر دی تھی کہ برطانوی پولیس نے خالصتان کے دفتروں پر چھاپے مارے ہیں، اور وہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ سکھ نہیں تھے، وہ ISI والے تھے۔ اس کے بعد برطانوی پولیس نے خود بیان دیا کہ نہ تو ہم نے چھاپے مارے ہیں اور نہ ہم نے کسی پاکستانی یا ISI کے ایجنٹ کو پکڑا ہے۔ اس کے بعد بھارت نے جو سب سے بڑا کام کیا کہ کینیڈا کی عدالت میں مقدمہ لڑا کہ یہ جو خالصتانی تحریک ہے یہ پاکستانیوں کا پروپیگنڈا ہے۔ جب کینیڈا کی عدالت نے یہ فیصلہ کیا کہ اس میں کوئی پاکستانی نہیں ہے، یہ پاکستانیوں کی خواہش تو ہو سکتی ہے لیکن خالصتانیوں کو پاکستانیوں کی کسی قسم کی کوئی سپورٹ نہیں ہے، اس کے بعد بھارت کی بولتی بند ہو گئی۔ اور پچھلے مہینے سے آسٹریلیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتے، ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ تو اس سب کے بعد اب بھارت کی سرکار یعنی بھارت کا MP یہ بات کر رہا ہے، اور بھارتی میڈیا پر شور مچا ہوا ہے کہ یہ سب کچھ عمران خان کروا کر گیا ہے، یہ وہ بارودی سرنگیں ہیں جو عمران خان بچھا کر گیا ہے کہ میں اگر چلا بھی جاؤں تو ایسی سرنگیں بچھا کر چلا جاؤں کہ بھارت کو تباہ ہونے سے، بھارت کو ٹکڑے ہونے سے کوئی نہ روک سکے۔ ہم نے آپ کو ایک ویڈیو میں اس بات کی ڈیٹیل بھی بتائی تھی کہ بھارت نے امریکہ سے اس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ عمران خان اور جنرل فیض حمید کی جوڑی کو توڑ دیا جائے۔ تو عمران خان تو چلا گیا، جنرل فیض حمید بھی چلا گیا، آج بھی بھارت انہی کا رونا رو رہا ہے کہ عمران خان نے سکھوں کو ورغلایا ہے، انہیں اتنا پیار دیا ہے کہ وہ ہمارے خلاف ہو گئے ہیں، ان کے لیے کرتارپور راہداری کھول دی ہے، جبکہ بھارتی سرکار ان کو کرتارپور کا دوربین سے نظارہ دکھانے کے بھی پیسے وصول کیا کرتی تھی۔ سدھو کی جنرل باجوہ کے ساتھ جفیاں دکھائی جا رہی ہیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ اس MP نے کہا کیا ہے، اور اس نے بڑی صحیح بات کی ہے۔ اس نے کہا چین آپ کے سر پر سوار ہے، پاکستان آپ کے سر پر سوار ہے۔ پاکستان کی طرف سے فی الحال تھوڑی سی خاموشی ہے کیونکہ عمران خان نکل گیا ہے، لیکن اسے آپ طوفان سے پہلے آنے والی خاموشی سمجھیں۔ آپ جو بھی کہہ لیں، پاکستان ایک نیوکلیر پاور ہے، بہت بڑی پاور ہے، اور چین کو تو آپ جانتے ہی ہیں، وہ تو سپر پاور ہے۔ ان دونوں نے کل کو پھر ایک ہو جانا ہے۔ ابھی تھوڑی دیر کے لیے آپ کو بریک تو مل گیا ہے، لیکن کل انہوں نے پھر ایک ہو جانا ہے۔ آپ کی پاکستان اور چین کے ساتھ ایک وقت میں جنگ لڑنے کی کیا تیاری ہے؟ چلیں 1 منٹ کے لیے مان لیتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں میں پاکستان سے جنگ جیت سکتا ہوں، ہم مان لیتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ میں چین سے بھی جنگ جیت سکتا ہوں، حالانکہ ہم نے سارا حال دیکھا ہوا ہے آپ کا، پھر بھی ہم مان لیتے ہیں۔ لیکن کیا آپ ایک وقت میں پاکستان اور چین سے جنگ جیت سکتے ہیں؟ تو آپ کے لیے بہتر یہی ہے کہ آپ خالصتان کو آزاد ہونے دیں، اور آپ کا بارڈر پاکستان کے ساتھ مکمل طور پر ختم ہو جائے گا، اور چین جو وہاں سے لداخ کی طرف سے آتا پنجاب تک پہنچ چکا ہے، اس سائڈ سے چین بھی آپ سے کٹ جائے گا۔ اس کے بعد پاکستان اور چین مل کر آپ پر حملہ نہیں کر سکیں گے، آپ محفوظ ہو جائیں گے، اور پورا ساؤتھ ایشیا ایک ایٹمی جنگ سے بچ جائے گا جو کبھی نہ کبھی ہونی ہی ہونی ہے اگر پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک بفر سٹیٹ قائم نہیں کیا جاتا۔ بفر سٹیٹ ناظرین بالکل ایسے ہی ہوتا ہے جیسے نیٹو کنٹریز اور روس کے درمیان میں یوکرائن تھا۔ جب نیٹو کنٹریز آ کر یوکرائن میں بیٹھنے لگی تو روس نے کہا یہ تو ہمارے سر پر سوار ہونے لگے ہیں، تو اس نے یوکرائن پر حملہ کر دیا۔ تو یوکرائن ایک ایسی جگہ تھی جو روس اور نیٹو کنٹریز کو ڈائریکٹ جنگ سے بچاتی تھی۔ تو اگر خالصتان وجود میں آ جاتا ہے تو ہمارا اور بھارت کا مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا۔ کشمیر تو خود بخود ہی آزاد ہو جائے گا کیونکہ کشمیر تو پاکستان والی سائڈ پہ آ جائے گا۔ تو اگر مودی سرکار عقل سے کام لیتی ہے، چین سے بھی اپنی جان چھڑانا چاہتی ہے، پاکستان سے بھی اپنی جان چھڑانا چاہتی ہے، کشمیر کے مسئلے کو بھی حل کرنا چاہتی ہے، ضد اور ہٹ درمی سے کام نہیں لینا چاہتی، تو پھر MP سمرن جیت سنگھ کی بات پر انہیں غور کرنا چاہیے۔
ناظرین آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔